बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं फैज़ान रिजवी हूँ और आप मेरा यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। आर्मीनिया की जानिब से एक मंसूबा बनाया गया नगोर्नो कराबाख पर कब्ज़े का, इंतहाई खुफिया मंसूबा आर्मीनिया ने तैयार किया कि खुफिया अंदाज से नगोर्नो कराबाख में अपनी फ़ौजों को दाखिल करना है और फिर दूसरा ऑर्डर मौका देखते ही नगोर्नो कराबाख पर धावा बोलकर वहाँ पर कब्ज़ा कर लेना है। लेकिन जितना ये खुफिया मंसूबा था उतनी ही बुरी तरह से नाकाम हुआ और बीच चौराहे आर्मीनिया के इस मंसूबे का भांडा एक लाइव टेलीविजन रिपोर्ट के अंदर फूट गया, जिसके बाद दोनों ममालिक के दरमियान हालात एक बार फिर से कशीदा हो गए। अज़रबैजान के सदर इल्हाम अलीव ने अपनी फ़ौजों को, जो कि नगोर्नो कराबाख में और बाकू में अज़रबैजान के कैपिटल में, उन्हें हाई अलर्ट कर दिया। साथ ही रशिया के सदर व्लादिमीर पुतिन को ये तमाम तर मंसूबा जो आर्मीनिया का, जिसका भांडा एक लाइव टेलीविजन रिपोर्ट में फूटा, उसकी तफसीलात से आगाह किया। आज की वीडियो में आपको ये तमाम तर तफसीलात बताऊंगा कि आर्मीनिया मंसूबा बंदी क्यों और क्या मंसूबा बंदी कर रहा था, और आर्मीनिया का अगर ये मंसूबा इतना ही खुफिया था, इतना ही इंटेलिजेंस मंसूबा था, तो ये मंसूबा बीच चौराहे पर इसका इंकशाफ एक लाइव टेलीविजन रिपोर्ट में कैसे हो गया। सबसे पहले मैं आपको बताऊं, आपको याद होगा 10 नवंबर 2020 जब अज़रबैजान और आर्मीनिया के दरमियान 44 रोज़ की जंग के दौरान एक मुआहिदा तय पाया। रशिया के सालिसी में व्लादिमीर पुतिन वहाँ पर मौजूद थे और उस मुआहिदे में काफ़ी सारे नुकात थे, जिसकी तफसीलात मैं आपको तवातर के साथ बताता आ रहा हूँ। दो नुकात की आज की वीडियो में हम बात करेंगे। पहला नुकता तो ये था कि सीज़ फायर हो जाएगा दोनों ममालिक के दरमियान। इस मुआहिदे के तय पा जाने के बाद दोनों ममालिक जंग बंदी की जो है वो खिलाफ वर्जियाँ नहीं करेंगे, जंग बंदी हो जाएगी दोनों ममालिक के दरमियान। और दूसरा जो अहम नुकता था वो था नगोर्नो कराबाख का, जिसकी वजह से ये जंग हुई थी। और पहली मरतबा नहीं बल्कि दोनों ममालिक कई मरतबा आमने सामने हो चुके हैं इसी इलाके के तनाज़े पर, जिसकी तफसीलात मैं आपको अलहदा वीडियो में बता चुका हूँ। बहरहाल इस मुआहिदे में ये कहा गया कि रशियन पीस कीपर्स नगोर्नो कराबाख में 5 साल के लिए तैनात रहेंगे और अमन अमान की सूरत हाल को बरकरार रखा जाएगा। लेकिन बारहा क्योंकि ये नुकता बिल्कुल भी क्लियर नहीं था, क्योंकि जंग ही इसी बात की थी कि नगोर्नो कराबाख अज़रबैजान का है या फिर आर्मीनिया का, तो इस मुआहिदे में ये बात क्लियरली नहीं बताई गई कि नगोर्नो कराबाख एक्चुअली है किसका, जो कि यूएन के रेजोल्यूशंस तो मौजूद हैं कि अज़रबैजान का इलाका है और यूएन तस्लीम करता है और अज़रबैजान का भी यही मौक़िफ़ है। लेकिन आर्मीनिया इस जंग के ख़त्म होने और इस मुआहिदे के तय पा जाने के बाद आर्मीनिया बारहा ये कोशिश कर चुका है कि नगोर्नो कराबाख को किसी तरह से उस पर कब्ज़ा किया जाए, किसी तरह से दीगर ममालिक को साथ मिलाकर नगोर्नो कराबाख का जो इलाका है उस पर कब्ज़ा कर लिया जाए, जिसकी वजह से निकोल पशिन्यान जो आर्मीनिया के वज़ीर आज़म हैं वो मुजाहिरों का भी उन्हें सामना है। जंग हारने के बाद बहुत ज़्यादा क्रिटिसिज्म हो रहा है। अब 3 माह गुजर चुके हैं लेकिन अभी भी आर्मीनिया का जो कैपिटल है यरेवन, वहाँ पर मुजाहिरे अभी भी जारी हैं। तो ये जो खुफिया मंसूबा आर्मीनिया के वज़ीर आज़म निकोल पशिन्यान ने बनाया था, ये इसीलिए बनाया था कि किसी तरह वो अपनी खोई हुई इज्जत वापस पा लें और अपनी आवाम में जो वो अपनी इज्जत खो चुके हैं उसे वापस मिल जाए और हम नगोर्नो कराबाख पर किसी तरह कब्ज़ा कर लें। तो यहाँ पर यरेवन में ये मंसूबा, मैं आपको तफसील बताता हूँ कि मंसूबा बाहर कैसे आया। एक रिपोर्टर है, मेरे बैकग्राउंड में आप देख रहे होंगे, ये रिपोर्टर है पैट्रिक। ये एक अमरीकी टेलीविज़न चैनल के रिपोर्टर हैं। ये वहाँ पर यरेवन में आर्मीनिया के कैपिटल में रिपोर्टिंग कर रहे थे और ये रिपोर्टिंग कर रहे थे रिगार्डिंग दोज प्रोटेस्ट जो कि आर्मीनिया के वज़ीर आज़म निकोल पशिन्यान के खिलाफ रोज़ ही मुजाहरे होते हैं। तो ये डिफेंस मिनिस्ट्री के बाहर मौजूद थे और ये रिपोर्टिंग कर रहे थे और बता रहे थे कि ये आर्मीनिया के वज़ीर आज़म निकोल पशिन्यान को मुस्ताफ़ी होने का मुतालबा लिए यहाँ पर मुजाहिरीन इकट्ठे हुए हैं। लेकिन इनकी नज़र पड़ी एक अलहदा 30 से 40 लोग जो हैं अलहदा एक मुजाहरा कर रहे थे और नारेबाजी कर रहे थे। तो पैट्रिक उनकी जानिब बड़े एक न्यूज़ सेंस होती है एक रिपोर्टर की, उन्होंने जाकर उन मुजाहिरीन से सवाल किया कि आप लोग इन मुजाहिरीन से अलहदा क्यों खड़े हुए हैं और आप लोगों का क्या मुतालबा है जो डिफेंस मिनिस्ट्री के बाहर आकर आप लोग एहतजाज कर रहे हैं। तो वो जो मुजाहिरीन थे 30 से 40 थे और बुजुर्ग थे, उनमें मर्द भी ख़वातीन भी, ये बैकग्राउंड में आप देख रहे होंगे। इन्होंने पैट्रिक को जो बात बताई वो आग की तरह फैल गई, ना सिर्फ आर्मीनिया में बल्कि अज़रबैजान में और उसके बाद रशिया में, क्योंकि इतनी खुफिया मालूमात सड़क पर खड़े होकर इन लोगों ने तमाम की तमाम एक टेलीविज़न रिपोर्ट में बता दी। जब पैट्रिक ने इनसे सवाल पूछा कि आप यहाँ पर क्यों खड़े हैं, तो उन्होंने बताया कि हम जो हैं वो फ़ौजियों के पेरेंट्स हैं।
جو آرمینیا کے جو فوجی ہیں ان کے ہم پیرنٹس ہیں، اور ہم یہاں پر آئے ہیں یہ مطالبہ لے کر کہ ڈیفنس منسٹری اور نیکول پشینیان ہمارے بچوں کو واپس ناگورنو کاراباخ میں نہ بھیجے۔ تو یہ جو رپورٹر ہیں پیٹرک، انہوں نے یہ کہا کہ وہاں پر تو جا ہی نہیں سکتے، وہاں تو رشین پیس کیپرز تعینات ہیں 5 سال کے لیے امن و امان کی صورتحال کو برقرار رکھنے کے لیے، تو آپ کے بچوں کو جو کہ فوجی ہیں انہیں کیوں بھیجا جائے گا ناگورنو کاراباخ میں؟ تو پھر ان پیرنٹس نے یہ ڈیٹیل، یہ خفیہ معلومات شیئر کی کہ ہمارے بچوں کو فورس کیا جا رہا ہے نیکول پشینیان کی جانب سے، آرمینیا کے وزیر اعظم کی جانب سے اور ڈیفنس منسٹری کی جانب سے کہ آپ نے منصوبہ سنیے کہ انہوں نے سول کپڑوں میں، فوجی یونیفارم میں نہیں، سول کپڑوں میں انہوں نے رشین پیس کیپرز کی آنکھوں میں دھول جھونکتے ہوئے یعنی خفیہ انداز سے ناگورنو کاراباخ میں داخل ہونا ہے۔ انہیں یہ آرڈر دیے گئے ڈیفنس منسٹری کی جانب سے، خفیہ منصوبہ بنایا گیا کہ آپ نے وہاں پر داخل ہونا ہے اور وہاں پر جا کر بیٹھ جانا ہے، جس کی اجازت الہام علییو جو آذربائیجان کے صدر ہیں وہ آلریڈی دے چکے ہیں کہ ایتھنک آرمینینز یہاں پر ناگورنو کاراباخ میں آ کر رہ سکتے ہیں۔ تو آذربائیجان کے صدر کو یہ شاید علم نہیں تھا کہ کسے آپ اتنی بڑی آفر کر رہے ہیں، کہ وہ آپ کی آفر کا غلط فائدہ اٹھانے کے لیے منصوبہ بندی کر چکے تھے۔ یہ تو قسمت اچھی تھی کہ یہ پیٹرک کی رپورٹ میں یہ تمام تر منصوبہ اس کا انکشاف ہو گیا، ورنہ آگے چل کر یہ بھی دونوں ممالک کے درمیان ایک بہت بڑے جھگڑے کی صورت میں سامنے آتا۔ بہرحال ان پیرنٹس نے بتایا کہ خفیہ انداز سے انہیں داخل ہونے کا کہا جا رہا ہے کہ وہاں جا کر رہیں، اور جب کافی زیادہ اسٹرینتھ ہو جائے گی فوجیوں کی تو پھر آرڈر کا انتظار کریں۔ جب آرڈر آئے گا آپ نے وہاں پر پلان کرنا ہے، پریپیئر کرنا ہے خود کو، جب دوسرا آرڈر آئے گا تو ناگورنو کاراباخ کے اس علاقے پر قبضہ کر لینا ہے۔ یہ منصوبہ آرمینیا کی جانب سے تیار کیا گیا، جو کہ پیٹرک کی اس رپورٹ میں، جو کہ آرمینیا کے وزیر اعظم نیکول پشینیان کے مستعفی ہونے کا مطالبے کے مظاہروں کو کور کرنے آئے تھے، انہیں یہ اتنی بڑی خبر ملی، اور جب یہ نشر ہوئی تو آذربائیجان کے صدر الہام علییو نے اپنی فوجوں کو ہائی الرٹ کر دیا۔ یہ ایک طریقہ ہے، چاہے کسی بھی ملک میں کوئی بھی ناخوشگوار واقعہ پیش آئے یا پھر کسی ایسے منصوبے کا علم ہو جائے، جیسے ہمارے پڑوسی ممالک کافی منصوبے بناتے رہتے ہیں، تو یہاں پر سیکیورٹی کو ٹائٹ کر دیا جاتا ہے، کیونکہ یہ شک گزرا آذربائیجان کی انٹیلیجنس کو، آذربائیجان کے ڈیفنس منسٹری کو، کہ یہ منصوبہ تو ابھی منظر عام پر آیا، پتہ نہیں کب سے آرمینیا یہ پلاننگ کر رہا ہے اور کب سے یہ فوجی یہاں پر آنے کی کوشش کر رہے ہیں۔ تو آذربائیجان کے صدر نے فوجوں کو ہائی الرٹ کر دیا، ساتھ ہی رشیا کے صدر ولادیمیر پوٹن سے رابطہ کیا اور انہیں یہ تمام تر تفصیلات جو ہیں ان سے آگاہ کیا۔ ابھی تک جو ریسپانس آیا ہے وہ آذربائیجان کی فورن منسٹری کی جانب سے ریسپانس آیا، اور انہوں نے بہت زیادہ مذمت کی اس واقعے کی، اس بات کی، اس پلاننگ کی جو نیکول پشینیان کی جانب سے کی جا رہی تھی، اور انہوں نے توجہ مرکوز کروائی نہ صرف انٹرنیشنل اداروں کی بلکہ جو ثالث ہیں ولادیمیر پوٹن ان کی بھی، کہ یہ آرمینیا کی ان حرکتوں سے شروع سے ہی آذربائیجان آگاہ کرتا آ رہا ہے رشیا کے صدر کو، لیکن اب ثبوتوں کے ساتھ آرمینیا کے گندے ارادوں کا پردہ جو ہے وہ فاش ہو گیا۔ تو آذربائیجان کی فورن منسٹری نے پروٹیسٹ کیا ہے، لیکن آذربائیجان کے صدر کی جانب سے ابھی تک، جب میں ویڈیو ریکارڈ کر رہا ہوں تو ابھی تک کوئی سٹیٹمنٹ جو ہے کلیئر سامنے نہیں آئی۔ رشیا کے صدر ولادیمیر پوٹن کی جانب سے بھی کوئی سٹیٹمنٹ ابھی تک سامنے نہیں آئی اس گندے منصوبے کے جواب میں، جو کہ سیز فائر معاہدے کی اور اس ایگریمنٹ کی کھلم کھلا خلاف ورزی ہے۔ اور نیکول پشینیان جنہیں مظاہروں کا سامنا ہے اپنے ملک میں، اور اب اس منصوبے کے سامنے آ جانے کے بعد، جو کہ ان کی میرا خیال ہے آخری کوشش تھی اپنے کرسی کو بچانے کی، اور اتنی بری طرح سے یہ کوشش ناکام ہو گئی، تو اب نیکول پشینیان کو اس کرسی سے، وزارت عظمیٰ کے منصب سے اب مستعفی ہو جانا چاہیے، اور بہت سخت ریاکشن آنے والا ہے آذربائیجان کی جانب سے، رشیا کی جانب سے جو کہ ثالث ہے، کیونکہ اس معاہدے کی کلیئر خلاف ورزی آرمینیا کی جانب سے سامنے آئی ہے۔ تو اب دیکھنا یہ ہے کہ ولادیمیر پوٹن آرمینیا کے وزیر اعظم نیکول پشینیان کو کیا سزا سناتے ہیں، کیونکہ انہوں نے بہت زیادہ کوشش کر لی اپنی ہار کو چھپانے کی، اور جس ملک کی فوجیں ان کے پروفیشنلزم کا یہ حال ہو کہ آپ سے ایک انٹیلیجنس منصوبہ شیئر کیا جا رہا ہے، ایک منصوبہ بنایا جا رہا ہے، اور آپ اپنے گھر جا کے اپنے والدین کے سامنے روتے ہیں، وہ فوجی جو ہے اتنے بڑے بڑے منصوبوں کو امپلیمنٹ نہیں کر سکتے۔ تو اب اس معاملے پر نظر رکھیں گے، کیونکہ حالات بہت زیادہ کشیدہ دونوں ممالک کے درمیان ایک بار پھر سے ہو چکے ہیں۔ کیا سٹیٹمنٹ، کیا ریاکشن آتا ہے رشیا کی جانب سے اور الہام علییو کی جانب سے، اس کے بعد آرمینیا کے وزیر اعظم کا مستقبل کیا ہے اپنے ملک میں، جن کی یہ 2-3 مہینوں سے جن کی بے عزتی جو ہے وہ آرمینینز بھی دیکھ رہے ہیں اور پوری دنیا دیکھ رہی ہے، لیکن وہ ابھی تک اپنی کرسی سے
چپکے ہوئے ہیں، حالانکہ جو 14 جنرلز ہیں آرمینیا کے انہوں نے بھی مطالبہ کر دیا ہے نکول پشینیان سے مستعفی ہونے کا، اور یہ بندہ اگر مستعفی ہو جائے تو اس طرح کی جو صورتحال پیدا کرنے کی کوشش کرتا ہے یہ بندہ اپنی ہار کو چھپانے کے لیے، تو اس طرح کے واقعات دوبارہ نہیں ہوں گے۔ اور آذربائیجان جو کہ بڑی کھلے دل کے ساتھ پیس پروسیس کا حصہ بنا ہوا ہے کہ دوبارہ سے معاملات جو ہیں وہ نارمل ہو جائیں، تو یہاں پر حالات اس خطے میں نارمل ہو سکتے ہیں۔ اس معاملے پر بہرحال نظر رکھیں گے، اس کی تفصیلات سے آپ کو آگاہ کرتا رہوں گا۔ اگلے ویلاگ تک کے لیے مجھے اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔